بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم سامین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے مذاکرے میں ہم بات کریں گے زکوٰۃ کے حوالے سے اور زکوٰۃ میں سے نصاب کے حوالے سے زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے ایک شخص ہے اس کے پاس سونا موجود ہے وہ سونے کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہتا ہے تو اس کا نصاب ہے ساڑھے سات تولہ سونا یعنی صرف سونا ہے اور سونے کی زکوۃ ادا کرنا چاہ رہا ہے تو اس کا نصاب ہے ساڑھے سات تولہ سونا وہ ساڑھے سات تولے سونے کے حساب سے زکوۃ ادا کرے گا ایک شخص ہے اس کے پاس صرف چاندی ہے چاندی کا نصاب ہے ساڑھے باون تولہ چاندی اگر اس کے پاس ساڑھے باون تولہ چاندی موجود ہے تو وہ ساڑھے باون تولہ چاندی کے کے ہی حساب سے جو نصاب بھی اس کا یہی ہوگا اس پر سال گزر جاتا ہے تو وہ ساڑھے باون تولہ چاندی کے حساب سے ہی زکوۃ ادا کرے گا ایک شخص ہے اس کے پاس مال تجارت ہے اور پیسے ہیں تو وہ زکوٰۃ سونے کے اعتبار سے ادا کرے گا یا کہ چاندی کے اعتبار سے ادا کرے گا تو محترم سامعین شریعت متحرہ نے اس حوالے سے رہنمائی کی ہے کہ وہ شخص جس کے پاس مال تجارت ہے اور سونا ہے اور چاندی ہے یا جو ہے نقد روپیہ ہے اگر یہ چار چیزیں اگر صرف سونا ہے تو سونے کے اعتبار سے زکوات ادا کرے گا اگر صرف چاندی ہے تو چاندی کے اعتبار سے زکوٰۃ ادا کرے گا جب کہ یہ دو چیزیں نہیں ہیں بلکہ اس کے پاس مال تجارت بھی ہے اور پیسے بھی ہیں سونا بھی ہے چاندی بھی ہے اب وہ کس اعتبار سے زکات ادا کرے گا کیا وہ ساڑھے سات تولہ سونا کے اعتبار سے زکوۃ ادا کرے گا یا وہ ساڑھے باون تولہ چاندی کے اعتبار سے زکوٰۃ ادا کرے گا تو محترم سامعین شریعت متحرہ نے رہنمائی کی ہے کہ وہ شخص چاندی کے اعتبار سے چاندی کے نصاب کے اعتبار سے زکوٰۃ ادا کرے گا جو علماء امت ہیں بلکہ جو حکماء امت ہیں انہوں نے چاندی کا نصاب اس کے لیے مقرر کیا اور اس کے دو وجہ ہیں دو وجہ سے اس کے لیے چاندی کا نصاب مقرر کیا ایک یہ کہ جو زکوٰۃ ہوتا ہے اس کا اس کا فائدہ ہوتا ہے غریب لوگوں کو غرباء کو غرباء کو فائدہ ہو تو اب اگر سونے کا نصاب دیکھتے ہیں تو وہ زکوٰۃ کا نصاب بنتا ہی نہیں ہے جس سے غریب فائدے سے محروم رہ رہے ہیں اس لیے حکمۂ امت نے علماء امت نے چاندی کا نصاب مقرر کیا ہے تاکہ غریبوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم سونے کا اس شخص کے بارے میں جس کے پاس مال تجارت ہے نقد روپیہ ہے چاندی ہے سونا ہے اگر اس کے اعتبار اس شخص کے بارے میں ہم حکم لگائیں کہ وہ سونے کی کے اعتبار سے زکوۃ ادا کرے تو اس صورت میں اگر وہ چاندی کا جو نصاب ہے اس کا چونکہ نصاب کم بنتا ہے سونے کا نصاب زیادہ بنتا ہے اگر وہ چاندی کے نصاب سونے کا نصاب لگائیں گے تو چاندی کا نصاب درمیان میں رہ جائے گا تو جس کی وجہ سے سونے کے اوپر تو زکوۃ نہیں بنی لیکن چاندی کے اوپر زکوۃ بن رہی اگر اس نے زکوۃ ادا نہیں کی تو وہ جو گنگار ہوگا تو اب احتیاط کا تقاضہ یہ ہے کہ اس شخص کے لیے ہم چاندی کا جو نصاب ہے وہ مقرر کریں کیونکہ سونے کا نصاب زیادہ ہے زیادہ مالیت ہوگی زیادہ جو ہے نا وہ پیسے ہوں گے جبکہ چاندی میں کم بن رہے ہیں تو احتیاط کا تقاضی یہ تھا کہ ہم چاندی کے اعتبار سے اس کا جو ہے نا وہ نصاب مقرر کر دیں تو وہ شخص جس کے پاس نقد روپیہ ہے مال تجارت ہے سونا چاندی دونوں چیز, چاروں چیزیں مل کر ہیں یا جو ہے نا نقد روپیہ ہے مال تجارت ہے تو اس صورت میں وہ چاندی کے اعتبار سے زکاة ادا کرے گا نہ کہ سونے کے نصاب کے اعتبار سے زکوۃ ادا کرے گا امید محترم سامعین آپ کو یہ مسئلہ سمجھ آ ہو گیا ہوگا اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا علینا بماعین الباراک علی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ